جہاد کنارے سے اگر امریکہ دفاع کے نام پر عراق میں پہنچ سکتا ہے اگر امریکہ اپنے دفاع کے نام پر افغانستان کو تاراج کر سکتا ہے اگر روس دفاع کے نام پر شام میں بمباری کر سکتا ہے اگر دنیا کفر کو دفاع کا حق ہے اگر دنیا کفر جانوروں کو بھی دفاع کا حق دیتی ہے میں دنیا کے منصفوں سے غیر مسلم منصفوں سے کہتا ہوں کیا اہل کشمیر کو اپنے دفاع کا حق نہیں ہے جس کو تم دفاع کا نام دیتے ہو میرا مذہب میرا ایمان میرا عقیدہ اسے جہاد فی سبیل اللہ کہتا ہے ہم سے پہلے تھا عجب سرور جہاں کا منظر کہیں مسجود تھے پتھر معبود شجر ہو گئے پیکر محسوس مان لیا کوئی ان دیکھے خدا کو کچھ کو معلوم ہے نیتا تھا کوئی نام قوت بازو مسلم نے کیا کام بس رہے تھے یہی سلجوق تورانی اہل چین میں ایران میں ساسانی میں اسی معمولے میں آباد تھے یونانی بھی اسی دنیا میں یہودی بھی تھے نصرانی بھی پر میرے نام اٹھائی کس نے بات جو بگڑی ہوئی تھی وہ بنائی کس نے تھے ہم ہی ایک تیرے مارو خشکیوں میں کبھی لڑتے دریاؤں میں دی اذانیں کبھی یورپ کے کلیساؤں میں